اور نبی پاک علیہ السلام کے بارے میں رب فرماتا ہے والا سوف یعطیک ربک فتردا، محبوب میں آپ کو اتنا دوں گا اتنا دوں گا کہ آپ اپنے رب سے راضی ہو جائیں گے۔ حضور پتہ کیا فرماتے ہیں صحابہ سے، فرماتے ہیں رب کہتا ہے حبیب تجھے راضی کرنا ہے، اور جب تک میرے سارے غلام جنت میں گئے نہ میں نے اللہ سے راضی ہونا ہی نہیں۔